हजूर दी अपनी गल्ला ने कि मेरे नाल दा कोई नहीं, ये किसी मौलवी ने नहीं कहा। मौलवी की किस्मत अच्छी है अगर वो ये कहे। ए रॉयल खंड दिया पठाना दे मुंडे दी किस्मत चंगी है जेड़ा कह गया है कि वो है मर्तबा हक ने तुझको दिया, न किसी को मिले न किसी को मिला। एक किस्मत चंगी है उस मौलवी दी जेनू एक गल समझ आ जाए कि गल सारी सरकार दी। ओ दीवानिया, ये तो हजूर का अपना ऐलान है और फिर खुदा का ऐलान है कि तेरे नाल दा मैं कोई बनाया ही नहीं। जिवें तेनू सजाया है इंज किसे नू सजाया ही नहीं। ते जिवें अरशां ते पार लंघ के अरशां तूला मकान मेरे कोल कोई आया है इंज कोई आया ही नहीं। ते जिवें तू मैनू टिक टिकी बन के तकिया है इंज मेरे ते किसे नजर नू टिकाया ही नहीं। इंज तकिया आमना ने के नजर नू चमकाया ही नहीं। ओ दीवानिया, सारा जग बल्ले बल्ले पर माही दिया कदमा दे थले थले। हम तो जरा बात करें तो तबीयतों में खलल वारद हो जाता है कईयों की, और मिनट में कहते हैं बरेलवी अंगूठे चुम लो तां बरेलवी, दरूद पढ़ लो तां बरेलवी, नबी पाक का जिक्र करके जरा खुशी मना लो तां बरेलवी। जे नबी पाक सल्लम दी ज़ुल्फ मुबारक दा कोई बाल हाथ विच आवे ओनू चुमदिया तुसीं कोई क्लिप बना के फेसबुक ते चढ़ा दियो ते थल्ले कमेंट आएगा बरेलवी। अगर सहाबा के दौर में कैमरे होते ना तो तुम पहला फतवा उन पर जारी करते बरेलवी। मैं कुरान पर हाथ रख के कहता हूँ ये जेलम के चट्टे बट्टे सारे एक लमाना ताखीर करते। बताओ अगर उन्हें चूमना बरेलवी का काम है तो जो सियाबा मुस्तफा की तली को चाटते थे वो ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, नारा रिसालत, अजमते सहाबा, अजमते सहाबा। और बताएं मुझे क्या सहाबाए किराम ने रसूलुल्लाह सल्लम का जुबा मुबारक पानी में नहीं भुगोया? हाथ खड़ा करके दसो। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कुन्नान नस्तक सिलोहा लिल मर्दा व युस्तश्मा बिहा। आज अगर ये जुबा मुबारक आपके हाथ आए आप उसको पानी में भिगोकर पियो और क्लिप लगाओ यूट्यूब पे फेसबुक पे 5000 थले कमेंट आएंगे बरेलवी। ये बरेलवी है 14वीं सदी में ये काम कर रहे हैं, इनका दीन से ताल्लुक कोई नहीं। 1000 कुरान से हाथ रख के अबू बकर दा भी कोई नहीं, 1000 कुरान से हाथ रख के ओदा ताल्लुक भी दीन नाल कोई नहीं। जेदा ना अली है तो जेड़ा हैदर है कर रहा है। ओ जेदे चेहरे नु तकड़ा इबादत है, ओ जेड़ा चेहरे खुदा है ते 10 कुरान ते हाथ रख के ओदे बारे च की ख्याली। जेदा ना उमर है वी मुरादे मुस्तफा। हाथ ते रख के आखो सुभान अल्लाह। ओदे बारे विच की ख्याल है जेड़ा कामिल उल हयाए वाली ईमान वाली कान है। फिर ओदे बारे च भी फतवा दे दियो जेड़ा काबे दी छत ते चढ़ के अजाना पढ़दा है। ओदे बारे च भी तुहानू दसना पैणा है जेदा नाम सलमान फारसी है, जेदे लई रसूलुल्लाह ने फरमाया 4 बंदे जन्नत जिनकी मुश्ताक है उनमें चौथे का नाम सलमान फारसी है। और सुन्नी हाथ ते रख के कह सुभान अल्लाह। एक कुल्लूम बरेलवी है, ये बरेलवी है, ये सारे बरेलवी थे। खबरदार घबराया करो अगर तुम्हें कोई बरेलवी कहे, खबरदार घबराओ, रत्ती बराबर ना घबराओ। तुम्हारा मजहब वही है जो सहाबाए किराम का मजहब है, तुम्हारी अकीदत रसूलुल्लाह से वही है जो मुस्तफा के दीवाने करते थे। उन्होंने रसूलुल्लाह का लुहाब जमीन पर नहीं गिरने दिया,
انہوں نے محمد رحمت اللہ وقات بھی کہ میرا ظلم منہم فتلق بیا وجہو وجلدو. آج اگر افتخار رضوی اگر کوئی بندہ اگر آج حضور یہاں ہوتے, آج اگر بظاہر حضور ہوتے, دس سو افتخار رضوی تو پھج کے قدمی نہ گرتا, ہمیں تو آلِ رسول مل جائے. شاہ صاحب تشریف لائے, پورا مجمع کھڑا ہو گیا. جی دے رو شاہ صاحب رحمت للعالمین نہیں, امام المرسلین نہیں, میں صدقے جاواں اس دریا کا ایک قطرہ ہے. حق نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. میں کہتا ہوں تم اپنے مذہب پر پکے ہو, لوگوں کی باتیں مت سنو. کون کیا کہتا ہے؟ سکھ نہیں سنتے اپنے مذہب کے بارے میں بکواس, عیسائی نہیں سنتے, یہودی نہیں سنتے, تم کیوں بے چین ہو؟ اپنے مذہب کے پکے رہو. آج اگر حضور یہاں ہوتے قدم نہ چومتے تم؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتاؤ مجھے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اگر حضور پاک یہاں ہوتے اور آپ کے منہ سے لہاب نکلتا, ایک دوسرے کو دھکے دے کر وہ لینے کی تمنا میں, یا پھر پیچھے جاتے کہ لوگ ہمیں بریلوی کہیں گے. لوگوں نے صحابہ کو بے وقوف کہا. ادھر اگر کوئی علماء موجود ہے تو سنے, سانو ذرا جا کوئی بندہ گل کر دینا ہے تو آدم تکو جی ہے. اللہ نے قرآن مقدس میں یہ بات بیان فرمائی, یہ کہتے ہیں کما آمن لے آؤ ایمان ایسے جیسے ایمان لائے. وائزا کیل الام آمن کما آمن الناس کالو انہوں میں کما آمن سبح علائی نوم سبح, انہوں نے کہا کہ یہ بے وقوف لوگ جیسے ایمان لائے. یہ محمد عربی کا تھوک مبارک, لعاب مبارک چاٹ لیتے ہیں. رسول اللہ پچھنے لگوان خون دے, اور پچھنے لگوا کے خون پیالے میں رسول اللہ نے عبداللہ بن زبیر کو دیا. فرمایا لے پیالہ جا کے زمین میں دفن کر دے. جنا باہر نکلیا پیالہ چھینک لا کے پی گیا. اس نے یہ کیا. تمہیں اعلی حضرت سے کیوں چڑے ہیں؟ تمہیں کیوں نفرت ہے اسے؟ اس پٹھانہ دے پتر نے نہیں کیا مینوں پیر کہو, انہیں نہیں کیا مینوں مفتی کہو, اس نے نہیں کہا مجھے شیخ الحدیث کہو. سیدوں کی ناموس کی حفاظت اس نے کی. کوئی صدیق اکبر پر بھونکا تو سامنے وہ آیا. عشق محبت, عشق محبت, عشق محبت جیسا یاد دوئے کھڑے ہوں. عشق محبت, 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 عشق محبت. فیض رضا, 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 فیض رضا. نعرہ رسالت, دونوں ہاتھ اٹھا کے عظمت صحابہ پر سلام ہو, سلام ہو عظمت صحابہ پر, عظمت صحابہ پر, عظمت صحابہ پر سلامت رہے. حضور ہے کیا قصور ہے کہ تم تانے دیتے ہو ہمیں بریلویت کے؟ قصور بتاؤ. صحابہ کرام نے بخاری کی حدیث شریف ہے, پانی مک گیا, صحابہ کرام حضور دے آلے دوالے کٹھے ہو گئے, انہاں ارد گرد کٹھے ہونے لے, صدیق بھی ہے, عمر بھی ہے, عثمان بھی ہے, علی بھی ہے, سارے جہان دے ملنا رسی نل بن کے انہاں دی نالین اتے قربان کرو, نالین دا پھر بھی حق ادا نہیں. کیا بات ہے, اے سارے آلے دوالے. حضور نے اینج کر کے تکیا بخاری دی حدیث سے, حضور نے فرمایا وما لکم, سارے میرے گرد کیوں آگئے ہو؟ قالو لیسا عندنا ما, سارے ہاں کیا ساڑھے کو پانی مک گیا ہے.
تو پانی مک گیا تو کسی خوہ ڈھونڈو نا، پانی مک گیا تو کوئی چشمہ ڈھونڈو نا، پانی مک گیا تو دعاواں کرو نا، ان آگے آ گیا نا، با خدا خدا کا یہی ہے دم، کیا بات ہے کیا بات ہے، با خدا خدا کا یہی ہے، نہیں اور کوئی مفر مکر جو وہاں سے ہو، یہی آ گیا انہاں کے پانی مک گیا، فوادا یادو پھر رکوا، آمنا کے لال نے ہاتھ رکھیا، پنجے انگلیاں وچوں نہراں جاری، جنا 1500 پانی پی گیا، احمد رضا کا قصور گزراؤ، احمد رضا کی نظر سے بخاری کی حدیث گزری، احمد رضا نے ایک منٹ نہیں لایا، اپنی جے جے کار نہیں کرائی، سنو قلم اٹھا کر کیا لکھا، انگلیوں سے پانی جاری، صحابہ کی پیاس ختم، سارے سیراب ہوئے، اب بریلی والے کا دل مچلا، یہ سادے لوگ کے کہاں بخاری پڑھیں گے، انہیں کہاں عربی زبان آتی ہے، انہیں خشک ملا گمراہ کر دے گا، ان کو پٹی پڑھائے گا کہ نبی کر کچھ نہیں سکتا، لہذا قلم اٹھا کر لکھ دیا، انگلیاں پائیں، انگلیاں پائیں وہ پیاری پیاری، جن سے دریا کرم ہے جاری، دوجی واری پھر آپ کو، تیجی واری ذرا زور دا، ہن چواں یارہ دا صدقہ ہور زور دا، ہن پنج تن پاک دا صدقہ ہور زور دا، انگلیاں پائیں وہ پیاری پیاری، جن سے دریا کرم ہے جاری، جوش پر آتی ہے جب غم خواری، تشنے سیراب ہوا کرتے، اعلی حضرت بریلوی دا کے قصور ہے، انس بن مالک فرما دینا، انس بن مالک اے بھی بخاری جڑی سنائی، وہ بھی بخاری ہن جڑی پڑھن لگا، اے بھی بخاری، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال سائد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی اودن وما هو ابو بکر و عمر و عثمان و رجب بهم، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اصمت اصمت شاد، فانما علیک نبی و صدیق و شیطان، اے سادے گوجرے شریف وچ بہ کے گلاں سنن والے، او تواڈی جانے بلا کہ بخاری میں کیا بیان ہو رہا ہے، کہ قصور پٹھانا دے منڈے دا قلم چک کے لکھیا، ایک ہی ٹھوکر ایک ہی ٹھوکر میں اوہد کا زلزلہ جاتا، جتنا زور جے اتنی آنکھوں سبحان اللہ، اور میرے کو کوئی تریفا ہوندیاں نہیں، آخر وچ شاہ صاحب دا صرف شکریہ ادا کرنا ہے، باقی گل ساری سرکار، ایک ہی ٹھوکر پہ ایک ہی ٹھوکر پہ عہد کا زلزلہ جاتا رہا، رکھتی ہے سبحان اللہ، ذرا کھلے سینے نال بولو اے، رکھتی ہیں کتنوں وقار، ایک ہی ٹھوکر سے عہد کا
करजला जाता एक ही दूजी वारी नहीं एक दूजी वारी नहीं एक एक ही ठोकर से ओहद का जलजला जाता रहा रखती है कितना मका अल्लाह अकबर एड़िया क्या कसूर है अहमद रजा का वो पाइया ये सारा कीदा से आबाद है ओ दीवानिया नबी पाक दे नाखन बरेली आलिया ते नहीं पोठली बन के ले अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर ने नाखन कट के फरमाया जा नाखन जाके जमीन विच दफन कर बाहर निकल के अबू हुरैरा कपड़े दी पोठली विच बन ले जाके घर आलिया नु कहण लगे जदों मैं मर जावां मैनू कफन पहना के कबर विच रख दियो ए नाखन थोड़े थोड़े करके मेरिया दोवां अखां दे विच रख देना मैनू अपने आमाल ते भरोसा नहीं मुहम्मद के नाखन पर है बरेली दे पठान दा के कसूर है जदों ए हदीस नजर विचों गुजरी ते अपना ख्याल लिखते ने ते फरमांदे ने जालों पे जाल पड़ गए जालों पे जाल पड़ गए लिल्लाह वक्त है जालों पे जाल पड़ गए वक्त है मुश्किल कुशाई आपके नाखून अगर करें और दीवानिया समझ सियाबा ते मर मिटना से हजूर ते मर मिटना सियाबा दी सुन्नत है उच्चा बोलो के दी सुन्नत है और फिर उन्होंने अल्लाह की कसम चाह के उन्हें मनिया भी है जिम्मे मनन का हक ये दो नंबर बंदे की निशानी है फलाना ये कहता है फलाना ये कहता है वो यार आशिक होता ही जन्नत आशिक होता ही बेरा है आशिक गूंगा होता है ये क्या मैंने कहा आशिक की आंख होती है फिर अंधा कैसे अंधा इस तरह के उसकी आंख माशूक के सिवा कुछ देखती नहीं और आशिक बहरा होता है कान होते हैं पर माशूक के सिवा कुछ सुनते वो गूंगा होता है जबान होती है पर वो माशूक के सिवा कोई नाम लेता हो हाँ अबू मुस्लिम खोलानी को पकड़ के अस्वद अंसी के सामने लाया अस्वद अंसी ने कहा मैं रसूल हूँ नबी हूँ झूठे बदबख्त है हालां अबू मुस्लिम खोलानी से आबी नहीं है इधर नोट करो गल मेरी सियाबी नहीं है आशिके रसूल ताबी है ए ओ है अब्दुल रहमान अबू मुस्लिम खुलानी जेड़ा हजूर दी ज़ियारत वास्ते निकलिया करो मदीने अपने आबाद विच सरकार दा विसाल पहले हो गया फिर आन के हजूर दी कबर ते मचलिया हैं जो हजूर दी कबर ते लोट फोट होए ए अब्दुल रहमान अबू मुस्लिम खुलानी नु फड़ के लै गए अस्वद अंसी कोल बंदे उन्हें गया है कलमा पढ़ता है मोहम्मद रसूलुल्लाह का और तेरा नाम नहीं लेता अस्वद अंसी ने कहा बतला भाई मैं कौन हूं सुनाई नहीं देता ओदे वजीर ने कहा उंजी याद है खैरी मेरी है तू लै ना ना वो खजूरा वाले नबी दा ओ जड़ा खजूरा वाले झुंडे उन्हें क्या वो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कौन है मोहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें क्या मैं कौन हूं उन्हें सुनता नहीं फिर अब मोहम्मद कौन है रसूल फिर तीसरी बार उन्हें क्या मैं कौन हूं सुनता नहीं वो कौन है रसूल उन्हें क्या बालो आग ये चक्कर करता है मेरे साथ जलाओ आग आग जलाई सट देती अल्लाह दी गैरत जोश जाई
دو واری انہیں آگ ٹھنڈی کی تھی، ایک خلیل اللہ تھے تے ایک محب رسول اللہ تھے، آگ بلدی رہی تو جناب وچ درود پڑھدا رہا، سرکار بھی مسکران دے رہے اور دیوانیا ایک واری ہو تے صحیح مصطفیٰ دا اور تیرے ہون وچ کھوٹ ہو سکتی ہے، انہوں نے اپنن وچ کھوٹ نہیں چلیا، بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے، پر بندہ مر نہ مٹے مولا پہ وہ بندہ کیا ہے، اور اعلیٰ حضرت بریلوی بھی یہاں چپ نہ رہے، اعلیٰ حضرت بھی بول پڑے، آپ فرماتے ہیں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو، آگ ٹھنڈی، ابو مسلم غولانی اتھو نکلے مدینے شریف آئے تے تکو مینو حضرت عمر فاروق نکل کے چلو میں ایک ٹنگ کیتا ہے شاہ صاحب دے متھا چومن دا بھی، کیا بات ہے، ہوں نارمل پوزیشن میں یہ نعمت ملنی کوئی نہیں تھی، چلو بوسا اگر فائدہ دے سکتا ہے تو آلے رسول دے متھے ہاتھ دا فائدہ، او دیوانیاں سمجھ اگے ود کے متھا چوم کے تو پتا کی کرنے لگے، مینوں تک وہ ہاتھ کر آدن، اللہ کا شکر ہے جس نے موت سے پہلے عمر کو موت سے پہلے مثال ابراہیم دکھا دی، تے حضور نو منن دا حد ہو گئی، حضور نو منن دی حد ہو گئی، ادھر میرے ہل تکے میں گل آخری کرنے لگا، پھر اگے تہاڈا پروگرام جاری ہو ساری ہے، میں بھی جانا دراڈے، اے اس تو بعد جدوں اے جنگ قسطنطنیہ وچ گئے نا، بڑی مزیدار گل ہے، کلیجا ٹھنڈا ہو جائے، اے ابو مسلم اینج کر کے ٹرن دیا گیا، مطلب ہے عاجزی ضروری ہے پر بےمانہ دے سامنے اینج ہو، عاجزی کر عاجزاں دے سامنے، او پیر میر علی شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ تعالی، پیر میر علی شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ تعالی کو لے آیا جی نواب، نواب دا نام سی شاہ جی سر بلند، کی نام سی، نواب دی گردن وچ وی ایڈا موٹا سریا سی، او دا میں نواب ہاں، اے نہیں پتا کہ پتر بتول دا، آتا نواب بن کے آیا نا جس ٹائم، تو انہیں بڑے طریقے نال اینج کر کے ہاتھ، پیر صاحب بڑی محبت سے ملتے تھے تو انہیں آج اینج بلایا جی، اس نے کہا میرا علی کیسے ہو، تو آپ نے بھی اگوں انہوں اینج پھڑ گیا ہے کیسے ہو سر بلند، وہ جدو مڑ کے گیا نا تو اس آخیا فقیر بڑے عاجز ہوتے ہیں تم کڑاکے سے ملے ہو، اگوں جواب وچ ایک شعر لکھیا، شعر سنو، شعر یہ سی کہ خاکساروں سے خاکساری ہے، خاکساروں سے سر بلندوں سے خاکسار نہیں، خاکساروں سے خاک ساری ہے سر بلندوں سے خاک سار نہیں، تو قبلہ ابو مسلم اینج کر کے گئے نا، اگے آ گیا دریا، ادھر توجہ کرو سارے، کیا آ گیا دریا آیا نا حضور، تو بس یہ آخری بات، دریا آیا نا حضور نعرہ رسالت، اوئے کوئی بھی سناہان آئے کوئی بھی پیر صاحبان نعرہ رسالت دے لگاؤ تو فائدے چ رہ سو، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت،